मसीह में मेरे तमाम बहन भाइयों को सलाम। आपकी बहन आपकी बेटी अनीता जेम्स आपको वेलकम करती हूँ इस चैनल पर जिसका नाम है यस्सु ज़िंदगी का चश्मा। मेरे प्यारे बहनों भाइयों, आज मैं अपनी गवाही को, अपनी टेस्टमनी को आपके साथ शेयर करूँगी कि जो गुज़रे दिनों में जो शरीर ने अब्लीस ने जो है मेरी ज़िंदगी में प्रॉब्लम को लेकर आया, बीमारी को लेकर आया, और किस तरह से खुदा ने अपने कवी हाथ को बढ़ाकर मुझे इस आजमाइश में से निकाला। मेरी गवाही मेरे अजीज़ों कुछ इस तरह से है कि लास्ट वीक जो है मुझे जो है पेन स्टार्ट हुई सडन लेफ़्ट जो है मेरे ब्रेस्ट पर। और जब मैं डॉक्टर के पास गई तो जब डॉक्टर ने एग्ज़ामिन किया तो उन्होंने बताया कि ये मुझे जो है सिस्ट है, छोटा सा लम्प है। जब मैं वापस आई तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, मैं और मेरे हस्बैंड जो है वो काफ़ी परेशान हुए और दुख में थे। और दिल में ये भी आ रहा था कि खुदाया मैं तो तेरे साथ वफ़ादारी के साथ चल रही हूँ कि ये प्रॉब्लम मेरी ज़िंदगी में क्यों आई। तो मेरे प्यारे बहनों भाइयों, जब हमारी ज़िंदगी में दुख आते हैं, तकलीफ़ आती है, तो हम एकदम से जो है परेशान हो जाते हैं। वक्ती तौर पे हम इब्लीस जो है हमारी ज़िंदगी में मुसीबत को, मायूसी को, नाउमीदी को लेकर आता है। लेकिन खुदावन का जो ज़िंदा पाक कलाम है वो हमें दलेरी देता है, हिम्मत देता है। जब मुझे पता चला कि जो है ये हमें मुझे ये लेफ़्ट साइड पे जो है ब्रेस्ट पे सिस्ट है, तो मैंने अपनी ये जो है अपनी प्रे रिक्वेस्ट जो है अपनी कलीसिया के साथ शेयर की, अपने अजीज़ों के साथ, अपने बहन भाइयों के साथ शेयर की। और फिर सब ने जो है मुत्तफ़िक होकर जो है मेरे लिए दुआएं की, रोज़े रखे। और सबसे पहले तो खुदावन ने अजीब व जलाली काम किया कि उसने जो है मुझे इस दर्द से जो है पहले निजात दी। और उसके बाद जब डॉक्टर ने फ़र्दर ट्रीटमेंट के लिए मुझे बोला था टेस्ट करवाने के लिए, फिर जब मैं टेस्ट करवाने के लिए गई तो जो है डॉक्टर्स ने, जिसने अल्ट्रासाउंड किया और मेमोग्राफी की, उसने बोला कि कोई इसमें ख़तरे की बात नहीं है। और जब मैं डॉक्टर के पास चेकअप कराने गई तो फिर डॉक्टर ने कंफर्मेशन की कि आपको कोई ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं है, कोई टेंशन की बात नहीं है। तो मैं अज़ीज़ों सारा इज़्ज़त और जलाल जो है खुदावंद यीशु मसीह को देती हूँ, जो इस मुसीबतों से, दुखों से, परेशानियों से हमें निकालता, छुड़ाता, बचाता है। हम उसका शुक्र करते हैं, उसकी तारीफ़ करते हैं। और जिस तरह से मेरे बहन भाई सारे दुआ कर रहे थे कि ये डिसअपीयर हो जाए, खुदावन ने ऐसा ही किया। और उसने मुझे जो है तसल्ली दी, ना कि मुझे, मेरे हस्बैंड को, मेरे बच्चों को तसल्ली दी। खुदा ने कलाम किया कि बेटी तेरे साथ कुछ नहीं होगा, और खुदा ने अपने कलाम को मेरी ज़िंदगी में पूरा किया। मैं खुदावन का शुक्र करती हूँ, खुदावन की तारीफ़ करती हूँ। मेरे प्यारे अजीज़ों, मैं खुदावन के कलाम में से पढ़ूंगी ज़बूर 103 और उसकी 3 वर्स। वो तेरी सारी बदकारी को बख्शता है और वो तुझे तमाम बीमारियों से शिफा देता है। मेरे बहनों भाइयों, जब मैं इस तकलीफ़ में थी, इस परेशानी में थी, और मेरे दिल में सिर्फ़ और सिर्फ यही वर्ड्स जो है रिपीट होती जा रही थी कि खुदावन ने मुझे तमाम बीमारियों से जो है शिफा दे दी है, कोई सीरियस प्रॉब्लम नहीं होगी, कोई मुश्किल नहीं होगी। और ऐसे ही हुआ। खुदावन, जब खुदा ने मुझे ये हिम्मत दी कि मैं इस कलाम पे जो है खड़ी रहूँ, तो उसने इस कलाम के मुताबिक जो है खुदा ने मुझे जो है वो कामिल शिफा दी है। आमीन। खुदा उनका शुक्र करते हो। खुदा उनका कलाम कहता है कि उसके बड़े काम जो है तुसी लोका नाल शेयर करो। तो मुझे खुदा ने ये हिम्मत दी है, ताकत दी है कि जो खुदा ने मेरे लिए, मेरी ज़िंदगी में ये बड़े काम जो उसने किए, ये मुझे शिफा जो बख्शी है, वो मैं आप सबके साथ शेयर करूं। इसी तरह मेरे बहन भाई, आप में से बहुत सारे बहन भाई जो है तरह तरह की मुश्किलों में, परेशानियों में, आजमाइशों में, बीमारियों में पड़े होंगे। इस गवाही के वसीले से खुदा आप सबको दिलेरी दे, हिम्मत दे। जिस तरह से उसने मुझे जो है अपना कवी हाथ बढ़ाकर जो है शिफा बख्शी है, इसी तरह मेरे तमाम बहन भाइयों, खुदावन आपके साथ भी है। और आपके भी दुख में, तकलीफ में खुदावन जो है आपको शिफा देने शिफा देता है। और खुदावन चाहता है कि उसके साथ आप खड़े रहो, इस कलाम के मुताबिक खड़े रहो। और अगर आप अपने अजीज़ों, अपनी कलीसिया के साथ जो है अपनी रिक्वेस्ट को शेयर करो, तो खुदा सब जो है एक आवाज़ होकर जो है आपकी रिक्वेस्टों को जो है वो खुदावन के मसबे पे रखेगा, और खुदावन फिर हमारी दुआओं को सुनकर जो है वो जवाब देगा। आइए अज़ीज़ों, इस बात के लिए हम शुक्रगुज़ारी करते हैं, और शुक्रगुज़ारी की
کی ہم دعا کرتے ہیں اس گواہی کے لیے کہ خداوند نے جو ہے میری زندگی میں جو عجیب و جلالی کام کیے، اسی طرح آپ تمام میرے بہن بھائیوں کی زندگی میں بھی عجیب و جلالی کام کرے اور آپ کو خداوند فتح سے بڑھ کر غلبہ دے، آمین۔ آنکھیں بند کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں اور شکر گزاری کرتے ہیں۔ جلال سے بھرے ہوئے زندہ آسمانی خدا، میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں، میں تیری تعریف کرتی ہوں، تیری حمد کرتی ہوں، تیری ستائش کرتی ہوں۔ تو جلالی خدا ہے، تو رحیم و کریم خدا ہے، تو قہر کرنے میں دیما شفقت میں غنی ہے خداوند۔ ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں تیری دی ہوئی ہر برکت نعمت کے لیے، زندگی کے لیے، شفا کے لیے، تہ دل سے میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں خداوند۔ اسی طرح خداوند میں بڑے بوجھ سے خداوند تیرے مذبے پہ جھکتی ہوں خداوند، اور ان تمام بہن بھائیوں کو یاد کرتی ہوں خداوند، اے خداوند جو اس وقت مصیبت میں، درد میں، تکلیف، بیماریوں میں سفرنگ کر رہے ہیں خداوند، تو ان کی آواز کو سن خدا، جس طرح تو نے اپنا قوی ہاتھ بڑھا کر مجھے کامل شفا بخشی، اسی طرح اے خداوند وہ تمام بیٹے بیٹیاں خداوند جو اس وقت تکلیف میں ہیں، بیماریوں میں ہے، طرح طرح کی مشکلوں میں ہے خداوند، طرح طرح کی بیماریوں میں ہے، مصیبتوں میں ہے، اے خداوند تو اپنا قوی ہاتھ بڑھا کر اے خداوند تو ان کو کامل شفا بخش اے خداوند، تاکہ اے خداوند جس طرح سے میں نے تیرے بڑے بڑے کام کو اے خداوند تیرے لوگوں تک پہنچائے، اسی طرح تیرے بیٹے بیٹیاں بھی اے خداوند تیری گواہی کو، زندہ گواہی کو لے کر اے خداوند تجھے قدوس اور مبارک ہے، تیرے بڑے کاموں کو دوسرے تک پہنچائے خداوند، کیونکہ تیرا کلام کہتا ہے جس کے پاس خداوند یسوع ہے اس کی زندگی میں گواہی ہے خداوند۔ ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں، ہم تیری تعریف کرتے ہیں، ہم تیرے نام کو مبارک کہتے ہیں، ربہ رشول رزیم رزیب بابا ایمالہ ربی الرشلرا۔ میں ایک بہن کو دیکھتی ہوں اور ربہ رشل رزیم وہ گھٹنوں کے بیٹھ کر گھٹنوں پہ بیٹھ کر ربہ رشل رو رہی ہے، ایمالہ رزیب بابا وہ ینگ ایج میں ہے، ربہ رشل رزیب اس کے بابا اس کے پاس میں نے ایک بڑا فرشتہ دیکھ رہا ہے جو اس کے آنسوں کو، اس کی دعاؤں کو سن رہا ہے، ایمالہ رزب بابا رشل میری بہن آپ کے خدا نے ساری دعاؤں کو سن لیا، ربہ رشل اس نے آپ کو زندگی میں خوشیوں اور برکتوں کی بارش کو برسا دیا۔ آپ یسوع نام سے اس دعا کو رسیو کرے اور اپنی برکت کو رسیو کرے، یسوع نام سے ربہ رشل رزی بابا۔ ہلیلویہ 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 ہلیلویہ۔ یسوع میں تیرا شکر کرتی ہوں، میں ایک پاؤں کا تلوا دیکھ رہی ہوں، ربہ رشل رزی بابا بابا اینا اس کی تلی پہ، یہاں پہ پاؤں کی تلی پہ در ربہ رشل رزی بابا بابا بے شبہ رشل رز شدید جو ہے وہ پین ہوتی ہے، ربہ رشل رز یسوع نام سے یہ پین جاتی رہے، یسوع نام سے یہ پین جاتی رہے اور کامل شفا میرے بھائی آپ رسیف کرے یسوع کے نام سے، ربہ رشوریہ بابا رشل رزی ہلے میں ایک بہن میری یہ ویڈیو کو دیکھتی ہے لیکن اس کو لینگویج کی سمجھ نہیں آتی، ربہ رشل رزی بابا بابا رشل۔ آپ جب بھی میری دعا کو سنتے ہو، آپ جب بھی میرے چینل کو دیکھتے ہو، آپ کو خداون کا روح پاک روح چھوتا ہے میری بہن، ایمال رشل رزی بابا بابا رشل رزرا۔ خداون آپ کو برکت دے، خداون آپ کے تمام جو بندوں کو توڑے اور خداون یسوع مسیح اپنا جلالی کبھی ہاتھ بڑھا کر اس ان لینگویج کی ترجمہ آپ کو بتایا اور یسوع کے نام سے آپ جو ہے ربہ رشل برکت کو رسیو کرے، یسوع کے نام سے ربہ رشل رضی بابا۔ خداون آپ کا شکر، آپ کی تعریف، آپ کے نام کو مبارک کہتی ہوں، آپ کی ججکار کرتی ہوں خداون، جو آپ عجیب و جلالی کام کرتے ہو خداون، ایک دم اس بہن کے لیے خداون جو یہ کلام کو سننا چاہتی ہے خداون، سمجھنا چاہتی ہے خداون پاک روح، اے باب میرے بس میں تو نہیں لیکن خداون پاک روح آپ کے بس میں سب کچھ ہے خداون، آپ اپنی بیٹی کے اے خداون حکمت کو کھولے، اے خداون اس کی سمجھ کو کھولے تاکہ اے خداون ایک دون اس لینگویج کو، اس ترجمے کو وہ سمجھنے والی بن سکے، اے خداون تو ان کو برکت دے خداون، اور خداون اس کے جوئے بندن کو تو توڑ یسوع کے نام سے خداون۔ اسی طرح خداون میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں اس چینل کو بڑھانے کے لیے خداون، اے دونوں ان ہاتھوں کے لیے میں برکت چاہتی ہوں خداون، جن کے دل کو تو نے چھوا، جو عامل لکھتے ہیں خداون، جو لائک کرتے ہیں خداون، ان کو برکت دے، ان کے خداون ان کے گھرانوں میں برکتوں کی بارش کو برسا، ان کے خطے تیری محبت اور تیرے پیار سے ہمیشہ بھرے رہے یا خداون، تو ان کو اور زیادہ ہے خداون برکتوں سے بلیس کر، اور ان کی جو دل کی ڈیزائرز ہے خداون تو جانتا ہے خداون، تو ان کی دل کی ڈیزائرز کو پورا کرے خداون، تاکہ وہ تجھ سے برکتوں کو آسمانی زمینی روحانی اچھی بخشش کو تجھ سے ریسیو کرتے ہوئے تو جو مبارک و قدوس کہتے جائے خداون۔ آج کی گواہی کے لیے میں تیری شکر گزاری کرتی ہوں جو تو نے میری زندگی میں لے کر آئے، اسی طرح میرے تمام بہن بھائیوں کی زندگی میں لے کر آ اور ان کے تمام جو بندنوں کو توڑ، یسوع مسیح کے نام سے یہ سب کچھ مانگتی ہوں پاتی ہوں، آمین۔